إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم پر اپنی نعمتیں تمام فرمائی مکمل فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ایک انسان کو چاہیے کہ وہ گزرتے دنوں پر ہمیشہ نظر رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دن و رات کے گزرنے میں اس کے لیے بڑی عبرتیں رکھی ہیں. ہمارا یہ مبارک مہینہ ماہ رمضان اپنے اختتام اور انتہا کے قریب پہنچ چکا ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ زندگیاں بھی ایسے ہی ختم ہو جائیں گی، عمریں بھی ایسے ہی ختم ہو جائیں گی. کامیاب وہ ہے جو اپنے گزرتے دنوں سے اپنے لیے کوئی توشہ تیار کر لے، کوئی نصیحت کا سامان بنا لے، اور بڑے ہی نقصان اور گھاٹے میں وہ رہے گا جو دن و رات کے گزرنے سے اپنے لیے کوئی نصیحت حاصل نہ کرے، اپنے لیے کوئی توشہ تیار نہ کرے. معزز حاضرین، ہم اس آخری عشرے میں ہیں جو عمر کے سب سے افضل ترین دن، زندگی کے سب سے بابرکت دن ہیں. جس نے خیر کا کام کیا، جس نے بھلائی کا کام کیا، جس نے اس مہینے میں نیکیاں کیں، یاد رکھیں اس نے اپنے لیے ایک عظیم امانت تیار کر رکھی ہے،
ایک عظیم توشہ تیار کر رکھا ہے جو اللہ تعالیٰ کے پاس بڑا ہی محفوظ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ینادی ربکم یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم ثم اوفیکم ایاھا، کہ اے میرے بندو، یہ تمہارے اعمال ہیں جو تم زندگی میں کر رہے ہو، میں اسے گن گن کر شمار کر کے حفاظت سے رکھوں گا، پھر میں یہ تمام کے تمام اعمال کا تمہیں بدلہ بھی دوں گا۔ فمن وجد خيرا فليحمد الله، اب جو قیامت کے دن خیر پائے، ثواب پائے، نیکیاں پائے، وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے۔ ومن وجد غیر ذلك فلا يلومن الا نفسه، اور جو اس دن ثواب کے بجائے کچھ اور پائے، سزائیں اس کے حق میں ہوں، تو وہ اپنے آپ پہ ملامت کر لے، کسی اور کو ملامت نہ کرے۔ اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے یہ بات واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو آگاہ کر دیا کہ تمہارے اعمال محفوظ رہیں گے، تمہارے اعمال ضائع نہیں ہوں گے، خیر کرنے والا خیر ضرور پائے گا، خیر کے علاوہ کچھ اور کرنے والا اس کا بدلہ بھی اسے مل کے رہے گا۔ تو معزز حاضرین، ذرا غور کریں کہ ہم نے ان گزرے 25 دنوں میں، خصوصاً رمضان کے، ہم نے کیا خیر کے کام کیے کہ جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لے رکھی ہے، اور ہم سے کیا خطائیں اور کیا گستاخیاں ہوئیں جو ہمارے لیے کل وبال جان بن سکتی ہیں۔ معزز حاضرین، قیامت کا دن ہوگا، حسرتیں ہوں گی، ندامتیں لوگ کریں گے کہ کاش ہمیں نیکیوں کا موقع مل جاتا، بھلائیوں کے کام کرنے کی توفیق مل جاتی، ہم نے صرف اتنے پہ اکتفا نہ کیا ہوتا بلکہ ہم نے کچھ اور کر لیا ہوتا تو زیادہ بہتر ہوتا۔ یہ قیامت کا منظر ہے، اور بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگی کا منظر، ہماری زندگی کی حالت یہ ہے کہ ہمیں دنیا کے نہ ملنے پر افسوس ہوتا ہے، دنیا کے نہ ملنے کی شکایت ہوتی ہے، دنیا کے نہ ملنے کا بڑی شدت سے ہمیں احساس ہوتا ہے، آخرت کے اعمال کے چھوٹ جانے پر ہمیں وہ حسرتیں نہیں ہوتی جو دنیا کے چھوٹنے پر ہوتی ہیں۔ یہ فرق ہے دنیا کی تمنا اور آخرت کی تمناؤں کا۔ سوائے اس کے جس کو اللہ نے توفیق دی، جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے حفظ و امان میں رکھا، وہ یقیناً اپنی دنیا سے بڑھ کر اپنی آخرت کی فکر کرتا ہے۔ سلف صالحین سے متعلق آتا ہے کہ اگر ان میں سے کسی آدمی کی کوئی باجماعت نماز چھوٹ جاتی تو اس کے ساتھی اس کے گھر پہ آتے، اس کو پرسا دیتے، تسلی کی بات کر کے جاتے، اس کی ہمت بندھا کے جاتے۔ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے تم میں سے کسی کی اولاد کا انتقال ہو جائے تو لوگ جیسے آ کر کے تمہیں پرسا دیں، تسلی کی بات کہیں، ویسا سلف صالحین نماز کے چھوٹ جانے پر لوگوں کو تسلی کی بات کیا کرتے، ان کے حالات دریافت کیا کرتے تھے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ایک نماز با جماعت چھوٹ جائے تو اس کا کتنا نقصان ہے، اولاد اگر چھوٹ جائے تو آخرت میں اللہ نے خیر و ثواب رکھا ہے، آخرت میں اللہ تعالیٰ نے جنت کے درجات رکھے ہیں، اور نماز چھوٹ جائے تو اس کے بدلے میں اگر انسان نے کوتاہی کی، انسان نے سستی کی ہو، تو عذاب اور مختلف قسم کی دھمکیاں اس کے لیے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ نماز کے چھوٹنے پر آج کوئی ہمیں پرسا دینے والا، پوچھنے والا نہیں ملے گا، وہی اگر کسی کی اولاد کھو جائے، کسی کی زمین کا، کسی کی جائیداد کا نقصان ہو جائے تو سینکڑوں لوگ آئیں گے، اس کے درد میں شریک ہونا چاہیں گے۔ یہ فرق ہے دنیا کی تمناؤں، دنیا کی حسرتوں، آخرت کی تمنا اور آخرت کی حسرتوں کا۔ معزز حاضرین، رمضان کے کچھ مزید دن باقی ہیں، رمضان کے کچھ مزید دن باقی ہیں، خیر کے کام میں سبقت کرنے کی کوشش کریں۔
بھلائی کے کاموں میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ یاد رکھیں، یہ آپ تمام کو پتہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی مسابقے میں شریک ہو، کسی کمپٹیشن میں شریک ہو اور اس کی دوڑ فلاں جگہ سے فلاں جگہ تک ہو، ایک لمبا فاصلہ ہو اور وہ تیز دوڑتے ہوئے آدھا یا تقریباً دو تہائی فاصلہ طے کر لے اور آخر میں دم توڑ کے بیٹھ جائے، تو وہ مسابقے میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ اس کمپٹیشن میں کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو بالکل اسی طریقے سے آخری دن تک، آخری گھڑی تک، رمضان کی آخری ساعتوں تک اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہیں، رمضان کے مقصد کو پانے کی کوشش کرتے رہیں، اپنے گناہوں کی مغفرت کے تمام جتن کریں، اپنے گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے اس سے معافیاں طلب کرتے رہیں، جہنم سے نجات کی دعائیں کرتے رہیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ دعا جو آپ کی قبول ہونی ہو رمضان کی آخری ساعتوں میں رکھی ہو۔ شب قدر جو ہو سکتا ہے رمضان کی آخری رات میں ہو۔ تو معزز حاضرین، بندہ کبھی تھک ہار کر کے نہ بیٹھے جب تک کہ منزل مقصود کو نہ پہنچ جائے۔ معزز حاضرین، رمضان یہ چند دنوں کا ہوا کرتا ہے اور یہ آخری عشرہ چند دنوں کا ہے، اور بالخصوص نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث کو دیکھیں جس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں حدیث نقل کرتے ہوئے عنوان رکھا، باب رفع معرفة لیلۃ القدر لطلاع الناس، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی تعیین بتا دی تھی کہ ہر سال کس رات شب قدر ہوگی، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو بتا دیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ میں اپنے گھر سے نکلا تاکہ آؤں، آ کر کے تمہیں شب قدر کب ہوتی ہے اس کی اطلاع دے سکوں، لیکن جیسے ہی میں گھر سے نکلا فلان اور فلان کا جھگڑا چل رہا تھا، دو لوگ آپس میں گتھم گتھا تھے، آپس میں جھگڑ رہے تھے، ان کے جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے میں رک گیا، ان کا جھگڑا ختم کر کے جب میں آگے بڑھا تو جو علم اللہ تعالیٰ نے مجھے شب قدر کی تعیین کا دیا تھا، اللہ نے وہ علم مجھ سے اٹھا لیا، وہ علم اللہ تعالیٰ نے مجھ سے اٹھا لیا۔ معزز حاضرین، امام بخاری رحمہ اللہ نے یہاں پر یہ چیز ذکر کی ہے کہ جھگڑا، آپس میں جھگڑنا، یہ ایک ایسا غلط عمل ہے، ایک ایسا بے برکتی عمل ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بعض اوقات اپنی رحمتوں کو اٹھا لیتا ہے، برکتوں کو اٹھا لیتا ہے۔ معزز حاضرین، پتہ نہیں کتنی رحمتیں اور برکتیں ہماری زندگیوں سے ہمارے اپنے ان اختلافات کی وجہ سے، اللہ کی مختلف نافرمانیوں کی وجہ سے اٹھا لی جاتی ہیں اور رحمتوں برکتوں سے ہم محروم کر دیے جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس جھگڑے کی وجہ سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے علم اٹھا لیا گیا، اللہ کے نبی آئے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے کہ میں نکلا تو تھا شب قدر کی تعیین کرنے کے لیے لیکن اللہ نے اسے اٹھا لیا، شاید کہ اس میں اللہ نے تمہارے لیے خیر رکھا ہو، شاید کہ اللہ نے اس میں تمہارے لیے خیر رکھا ہو۔ پھر اللہ کے نبی کہنے لگے کہ جو شب قدر کو تلاش کرنا چاہتا ہے، وہ رمضان کا آخری ہفتہ، آخری جمعہ، رمضان کا آخری ہفتہ اس سے چھوٹنے نہ پائے، من کان متحریہا فلیتحریہا فی السبع الاواخر، جو آدمی شب قدر کو تلاش کرنا چاہتا ہے وہ رمضان کے آخری سات دنوں میں شب قدر کو ضرور تلاش کر لے۔ اور یہ تلاش 23ویں رات سے بہت ہی زیادہ تاکید والی ہو جاتی ہے، کیونکہ 23 سے اگر 29 کا مہینہ ہو تو 23 سے 29 تک 7 دن ہوتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس آخری ہفتے کو بڑا غنیمت تصور کریں، اس آخری ہفتے کو بڑا غنیمت تصور کریں، خصوصاً 29ویں، 27ویں اور 25ویں رات، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی میں شب قدر رکھی ہو، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے تعلق سے ہمارا یہ عقیدہ ہے، اللہ کے نبی کی سنت کے تعلق سے ہمارا یہ ایمان ہے
کہ اللہ کے نبی کا طریقہ سب سے افضل، سب سے اکمل، سب سے کامل، سب سے مکمل ہے. اللہ کے نبی کے طریقے کو دیکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شب قدر کی تلاش میں آخری عشرہ مکمل طور پر لگایا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے اونچا، سب سے بہترین نمونہ پیش کیا کہ آپ دنیا سے کٹ کر کے اعتکاف کے لیے مسجد میں بیٹھ گئے. یہ سب سے اونچا، سب سے اکمل، سب سے بہترین طریقہ ہے کہ جس سے شب قدر تلاش کی جا سکتی ہے. یقیناً ان 10 راتوں میں طاق راتیں زیادہ افضل ہیں، طاق راتوں میں شب قدر ہونے کے امکانات زیادہ ہیں، اور ان 5 طاق راتوں میں 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں، 29ویں، ان 5 طاق راتوں میں بھی آخری 3 راتیں زیادہ افضل ہیں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں. اور ان 3 راتوں میں 27ویں کی امید زیادہ ہے. لیکن یاد رکھیں، اللہ کے نبی نے صاف طور پہ کہہ دیا کہ شب قدر کی تعین کا علم اٹھا لیا گیا ہے، ختم کر دیا گیا، اور اس میں اللہ نے خیر رکھا ہے. تو بندہ کسی ایک رات کی تعین کر کے اسی کو عبادت کے لیے خاص کر لے، بعض اوقات یہ اس کی محرومی کا سبب بن سکتا ہے. وخیر الہدی ہدی محمد، یہ ہمارا ماننا ہے کہ اللہ کے نبی کا طریقہ سب سے افضل طریقہ ہے. تو معزز حاضرین، ان آخری مکمل 10 راتوں میں شب قدر کو تلاش کریں، شب قدر کو تلاش کریں. طاق راتوں میں زیادہ اہتمام ہو، جفت راتوں میں اہتمام میں تھوڑی سی کمی ہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی کہا تھا کہ جو آدمی مکمل 10 راتوں میں محنت نہ کر سکے، وہ کم از کم آخری 3 طاق راتوں میں محنت ضرور کر لے، 25ویں، 27ویں، 29ویں. لیکن یہاں پر ایک بات کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں. بعض احادیث میں آتا ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، شب قدر اس رات ہوتی ہے جب مہینے کے ختم ہونے کو 7 دن باقی رہ گئے ہوں، جب مہینے کے ختم ہونے کے 5 دن باقی رہ گئے ہوں، جب مہینے کے ختم ہونے کے 3 دن باقی رہ گئے ہوں، یا 1 دن باقی رہ گیا ہو. شب قدر اس رات ہوتی ہے. تو معزز حاضرین، ذرا غور کریں، مہینے کب ختم ہوتے ہیں؟ یا تو 29 کا مہینہ ہوتا ہے یا 30 کا مہینہ ہوتا ہے. اگر 30 کا مہینہ ہو، اللہ کے نبی کے اس قول کو دیکھیں کہ شب قدر اس وقت ہوتی ہے جب مہینے کے ختم ہونے میں 5 دن رہ گئے ہوں، تو یہ 25ویں رات ہو سکتی ہے. 3 دن رہ گئے ہوں، 27ویں رات ہو سکتی ہے. اور اگر مہینہ 29 دن کا ہو، اگر مہینہ 29 دن کا ہو اور اللہ کے نبی نے کہا ہو کہ شب قدر اس رات ہوتی ہے جب مہینے کے ختم ہونے کو 7 دن رہ گئے ہوں، تو یہ رات طاق کے بجائے جفت رات ہو سکتی ہے، طاق کے بجائے جفت رات بھی ہو سکتی ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جس طریقے سے طاق راتوں میں شب قدر کے ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہیں، وہیں پر یہ بھی امکانات ہیں کہ شب قدر جفت راتوں میں، ایون نائٹس میں بھی ہو سکتی ہے، 22 کو بھی ہو سکتی ہے، 24 کو بھی ہو سکتی ہے، 26ویں رات بھی ہو سکتی ہے، 28ویں رات بھی ہو سکتی ہے. اور کامیاب اور خوش نصیب وہ ہے جو ان مکمل راتوں کو جاگ کر کے شب قدر کی تلاش کر لے، شب قدر پانے کی کوشش کر لے. یہ اس کے حق میں بڑا بہتر ہے، اور یہی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت رہی ہے. معزز حاضرین، شب قدر بڑی افضل ہے، بڑی بہتر ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شب قدر کی بڑی خوبیاں بیان کی، شب قدر کی بڑی اچھی صفات بیان کی ہیں. معزز حاضرین، شب قدر کے فضائل میں سے، شب قدر کی خوبیوں میں سے ایک بڑی خوبی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو نازل کرنے کے لیے اسی رات کا اختیار کیا. اسی رات کو اللہ تعالیٰ نے مکمل قرآن مجید لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ اتار دیا. پھر آسمان دنیا سے اللہ کے نبی کے پاس جبریل تھوڑا تھوڑا
ضرورت کے اعتبار سے وقتاً فوقتاً قرآن مجید لے کر کے اترا کرتے تھے۔ قرآن مجید کے نازل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے شب قدر کو اختیار کیا، یہ اس رات کے افضل ترین رات ہونے کی نشانی ہے۔ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ہم نے قرآن مجید کو شب قدر میں نازل کیا، لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے شب قدر کی عظمت، شب قدر کی اس عظمت کو بتانے کے لیے قرآن مجید میں ایک مکمل سورت اسی کے نام سے نازل کر دی۔ سورۃ القدر شب قدر کے اعلام کے لیے، شب قدر کی جانکاری کے لیے نازل کی گئی، تو اس رات کی عظمت کے لیے کافی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مکمل ایک سورت کا نام ہی شب قدر سے موسوم کر دیا، شب قدر سے جوڑ دیا۔ اور معزز حاضرین، شب قدر کی فضیلت میں یہ بھی ہے کہ جس آدمی کو یہ رات نصیب ہو جائے، جس آدمی کو اس رات کی عبادت مل جائے، اس کے تمام گناہوں کی مغفرت کا یہ ذریعہ بنتی ہے، اس کے تمام گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتی ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی نے، من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی شب قدر کا قیام ایمان و احتساب کے ساتھ کر لے، اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اور معزز حاضرین، شب قدر کے فضائل میں یہ بھی ایک بات ہے، شب قدر کے فضائل میں یہ بھی ایک بات ہے کہ شب قدر کو اگر کسی کو عبادت نصیب ہو جائے تو یہ عبادت اس کے حق میں ہزار مہینوں کی راتوں کی عبادت سے کہیں زیادہ افضل و بہتر ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، کہ شب قدر یہ ہزار مہینوں کی راتوں سے کہیں زیادہ افضل، کہیں زیادہ بہتر ہے۔ اور معزز حاضرین، شب قدر کا نام شب قدر اس لیے رکھا گیا کہ اس کی بڑی قدر و منزلت ہے، اس کی بڑی قدر و منزلت ہے، اس کا بڑا مقام و مرتبہ اللہ تعالیٰ نے اسلام میں رکھا ہے۔ اسی وجہ سے اس رات کو اسی نام سے رکھ دیا گیا، شب قدر، بڑی قدر و منزلت والی رات، بڑے مقام و مرتبے والی رات۔ اور معزز حاضرین، اس رات کی فضیلت میں یہ بھی آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ، کہ ہم نے قرآن مجید کو مبارک رات میں نازل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس رات کو برکت والی رات بتایا، مبارک رات بتایا، یہ اس کی ایک بڑی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات کو برکت والا بتایا ہے۔ اور اس کی فضیلت میں یہ بات بھی ثابت ہے کہ اس رات کو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو اتارتا ہے، فرشتے اس رات کو اترتے ہیں۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، فرماتے ہیں کہ فرشتے اس رات کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے اترتے ہیں، اس رات کو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اترتے ہیں، بڑی تفصیلات وہ لے کر کے آتے ہیں۔ معزز حاضرین، ایک صحیح حدیث میں آتا ہے، ان الملائکۃ تلک اللیلۃ اکثر فی الارض من عدد الحصا، فرماتے ہیں کہ اس رات کو زمین پر جتنے کنکر ہیں، جتنے کنکر ہیں، جتنی مٹی ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کا نزول فرماتا ہے، اس سے کہیں زیادہ فرشتے اس رات کو نازل ہوتے ہیں، جو اس رات کی بڑی عظیم فضیلت ہے۔ اور معزز حاضرین، اس رات کی فضیلت یہ بھی ہے کہ سلامتی والی رات ہے، امان والی رات ہے، اپنے ان بندوں پر جو اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں ان پر یہ امن و امان اور سلامتی والی، رحمتوں والی رات ہے۔ فرمایا اللہ تعالیٰ نے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، سلامتی ہی سلامتی ہے، اور یہ سلامتی اس وقت تک ہے جب تک کہ فجر صادق طلوع نہ ہو جائے۔ معزز حاضرین، اتنی عظیم رات اللہ تعالیٰ نے ہمیں نواز کرنی ہے، اتنی عظیم رات اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازنی ہے، ہمیں دینی ہے۔ اللہ نے ہمیں بتا دیا کہ اس کو ان آخری راتوں میں تلاش کرو، جو ایمان و احتساب کے ساتھ تلاش کرے گا، اجتہاد کرے گا، محنت کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے یقیناً برکت کے دروازے کھولتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان راتوں کو بڑے اہتمام سے جاگتے، اہتمام کرتے، تمام کاموں سے ہٹ کر کے اللہ کی عبادت میں لگ جاتے، بلکہ خود نہیں اپنے گھر والوں کو جگاتے، اپنے گھر والوں کو جگاتے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں
کہ نبی کریم علیہ السلام ان 10 دنوں میں عبادتوں میں جتنی محنت کرتے زندگی بھر میں کبھی اتنی محنت اتنی ریاضت آپ کی نہ ہوتی، اتنی عبادت آپ کی نہ ہوتی۔ اللہ کے نبی کے تعلق سے صحابہ کرام نے جو مختلف الفاظ بیان کیے ہیں، کہتے ہیں شد المئزر، اللہ کے نبی اپنی کمر کس لیتے، اپنے کمر کس لیتے، اپنے آپ کو مکمل تیار کر لیتے اور اپنے گھر والوں کو جگاتے، اپنی رات کو آباد رکھتے۔ تو معزز حاضرین، اس شب قدر کی پورے ایمان و احتساب کے ساتھ تلاش کریں، اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، خصوصاً نماز پڑھتے ہوئے، تلاوت کرتے ہوئے، ذکر کرتے ہوئے، توبہ استغفار کرتے ہوئے، ہو سکتا ہے کہ یہ ایک رات ہمیں نصیب ہو جائے تو یہ ہماری زندگی کی کامیابی کا ایک بہترین راستہ ہمیں مل جائے، ہمارے لیے ہماری زندگی بھر کی عبادتوں سے بہتر رات ہمارے لیے نصیب ہو جائے۔ معزز حاضرین، پچھلی امتوں کو اللہ تعالیٰ نے بڑی لمبی لمبی عمریں عطا کی تھیں، وہ کافی سال زیا کرتے تھے، کافی سال ان کی عمریں ہوا کرتی تھیں۔ مثال کے طور پر نوح علیہ السلام کو لیں، 1000 سال انہوں نے زندگی گزاری، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان امتوں کے مقابلے اس امت مسلمہ کی عمر چھوٹی کر دی۔ امت مسلمہ کی عمر کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ عام طور پر میری امت کی عمر 60 اور 70 سال کے درمیان ہوگی، 60 اور 70 سال کے درمیان ہوگی، بہت کم لوگ اس سے آگے جائیں گے، بہت کم لوگ 70 سے آگے زندگی گزاریں گے، 60-70 کے درمیان عمریں ختم ہو جاتی ہیں۔ علماء اکرام نے لکھا ہے کہ احادیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن تمام امتوں کے مقابلے امت محمدیہ سب سے آگے ہوگی، سب سے افضل ہوگی، اجر و ثواب میں سب سے زیادہ حصہ امت محمدیہ کا ہوگا، جبکہ عمر چھوٹی ہے، پچھلے لوگوں کی عمر بڑی ہے۔ اس کے اسباب بیان کرتے علماء لکھتے ہیں، اس کے اسباب بیان کرتے علماء اکرام نے لکھا ہے کہ ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو شب قدر نصیب کی، جس بندے کو شب قدر مل جائے اسے مکمل ایک عمر کا ثواب، تقریباً 80 سال سے زائد عبادت کا ثواب ملے گا۔ جس کو زندگی میں کئی شب قدر مل جائے اس کی زندگی کا حساب کر لے، کئی 100 سال کی عبادتیں اس کی زندگی میں جڑ جائیں گی، نامہ اعمال میں لکھی جائیں گی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ پچھلی تمام امتوں کے مقابلے اس امت مسلمہ کو سب سے اونچا، سب سے آگے رکھتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنے آپ کو اس اجر سے محروم نہ کریں، اپنے آپ کو اس اجر سے محروم نہ کریں، اس عظیم راز سے اپنے آپ کو محروم نہ کریں، محنت کریں، آخری حد تک محنت کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شب قدر پانے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں اپنے آنے والی تمام راتوں کو عبادتوں میں، اللہ کی اطاعتوں میں گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، جن لوگوں نے اب تک خیر کے کام کیے، بھلائیوں میں آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کی کوشش کی، اللہ کے گھروں کو آباد کیا، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں توفیق نصیب فرمائی ہے، ورنہ آج بھی ہمارے درمیان کچھ ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے اس خیر کو صحیح طور پہ نہ پایا، جنہوں نے اس خیر کو صحیح طور پہ استعمال نہ کیا، جنہوں نے اس رمضان کی برکتوں کو صحیح طور پہ نہیں سمجھا۔ معزز حاضرین، جس کسی سے کوتاہی ہوئی ہو، جس کسی سے سستی ہوئی ہو، معزز حاضرین، اس سستی اور کوتاہی کو اپنے اندر سے نکالیں، اس سستی اور کوتاہی کو اپنے اندر سے نکالیں، آخری وقت کیوں نہ ہو، آخری وقت کیوں نہ ہو، محنت و مشقت کر لیں۔ بعض اوقات آخری وقت کے اعمال انسان کی نجات کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ انما الاعمال بالخواتیم، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار انسان کے آخری عمل پہ ہوتا ہے، انسان کے آخری عمل پہ ہوتا ہے۔ جس سے رمضان میں کوتاہی ہوئی ہو وہ مایوسی کا شکار نہ ہو، وہ اللہ کی طرف آگے بڑھے، شب قدر کی تلاش کرے، توبہ استغفار کرے،
رمضان کے جو دو عظیم مقصد ہیں، رمضان کے جو دو عظیم مقصد ہیں، ایک اپنے دلوں میں اللہ کا ڈر ایسا پیدا ہو کہ زندگی بھر اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں، زندگی بھر اللہ کا خوف، اللہ کی خشیت ہمارے دلوں پر طاری رہے، یہ رمضان کا مقصد ہے. لعلکم تتقون، اللہ نے فرمایا کہ روزے فرض اس لیے کیے گئے شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. اور رمضان کا دوسرا مقصد، رمضان کا دوسرا مقصد اپنے گناہوں کی مغفرت، اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کو رکھ کر کے معاف کروانا، یہ رمضان کا عظیم مقصد ہے. اور یہ ایسا مقصد ہے کہ جو اس مقصد میں کامیاب نہ ہو وہ محروم ہی نہیں ہوگا، محروم ہی نہیں ہوگا، بلکہ نبی کریم علیہ السلام کی بددعا کا بھی مستحق ہوگا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس نے رمضان پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لی، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے اسے دور کر دے، اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل کرے، اللہ تعالیٰ اس کی ناک خاک آلود کرے. یہ نبی کریم علیہ السلام کی ان لوگوں کے حق میں بددعا ہے جن لوگوں نے رمضان کو پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت کی فکر نہ کی ہو. ان دو عظیم مقصدوں کو پانے کی کوشش کریں. اور یاد رکھیں، جس سے بھی کوتاہی ہوئی وہ فوری طور پر لوٹ کر آئے، اور کچھ دن باقی ہیں. جنہوں نے خیر کے کام کیے وہ بھی ہمت نہ ہاریں، آخری دم تک، آخری گھڑی تک اللہ کی عبادت میں، اللہ کے خوش کرنے میں لگے رہیں، کیونکہ آخری اعمال انسان کی کامیابی کی کبھی ضمانت لے کر کے آتے ہیں. ایک یہودی بچہ تھا جو اللہ کے نبی کی خدمت کیا کرتا تھا، بیمار ہو گیا، بیمار ہو کر کے اپنی موت کی بیماری میں تھا، موت کے بستر پہ وہ پڑا تھا. اللہ کے نبی عیادت کے لیے گئے، اللہ کے نبی نے اس کی عیادت کی، اللہ کے نبی نے اس سے کہا کہ اے بچے، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، اسلام لا لو، ایمان کو قبول کر لو. وہ بچہ اپنے باپ کی طرف دیکھنے لگا جو کہ یہودی تھا. اللہ کے نبی علیہ السلام کلمے کی تلقین کر رہے ہیں، وہ اپنے باپ کو دیکھ رہا ہے. باپ نے کہا کہ اپنے نبی کی، ابو القاسم کی اطاعت کر لو، بات مان لو. تو اس بچے نے آخری وقت میں موت سے پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا. اللہ کے نبی خوشی خوشی یہ کہتے ہوئے نکلے، الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار، تعریفیں اس اللہ کی ہیں کہ جس نے اس کو میرے ذریعے جہنم کی آگ سے بچا لیا، جہنم کی آگ سے بچا لیا. اس بچے کا انتقال ہو گیا. معزز حاضرین، موت سے پہلے بھی بندہ اگر کلمہ پڑھ لے، توبہ استغفار کر لے، تو اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں. تو معزز حاضرین، کبھی بندہ مایوس نہ ہو، کبھی بندہ مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے کبھی مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمتوں سے امید رکھے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرتا رہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس ماہ مبارک کو ایسا بنا دے کہ ماہ مبارک ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنے، ہمارے تمام بڑے چھوٹے گناہوں کی مغفرت کا اللہ اس کو ذریعہ بنا دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ مبارک کے ذریعے ہمارے نفس کا تزکیہ کرے، ہمارے نفس کی تربیت کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا کرا دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے لیے کامیابی اور کامرانی کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں کے سدھار کا ذریعہ بنائے، امت مسلمہ پر خیر اور برکتیں لانے کا ذریعہ بنائے. اللہ تعالیٰ ان میں جو بھی عبادتیں قیام کی ہوں، صیام کی ہوں، صدقہ و خیرات کی ہوں، تلاوتوں کی ہوں، ذکر و اذکار کی ہوں، توبہ استغفار کی ہوں، اللہ تعالیٰ تمام اعمال کو قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ تمام اعمال کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے آزاد کرے، جہنم سے نجات دلائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.